बाजी की शादी हो गई थी। इनका एक 6 माह का बच्चा था। शादी के तकरीबन 2 साल बाद इनको तलाक हो गई और वो हमारे घर के ऊपर वाले पोर्शन में रहती थी। मुझे इनकी तलब का एहसास था। एक दिन मैं ऊपर गया तो वो अपने बच्चे को दूध पिला रही थी। मुझे देखकर इन्होंने अपनी कमीज थोड़ी और ऊपर कर दी। मैं इसकी ये बात समझ चुका था कि वो मुझसे क्या चाहती हैं। मैं इनको बगौर देखने लगा। इन्होंने मुझे अंदर बुला लिया। मैं अंदर चला गया और उनके पास बेड पर आकर बैठ गया। इन्होंने कुछ देर मुझसे बातें की। मेरी नजर बाजी से हटकर इनके मोटे इन पर चली गई थी। उस पर मेरी बाजी ने दूसरी साइड से भी अपनी कमीज ऊपर की जानिब की। वो मुझसे पूछने लगी कि क्या मैंने कभी देखे हैं। मैं इनकी बात समझ गया कि मैंने जिंदगी में पहले किसी के नहीं देखे थे। मेरी बाजी पहली थी जिनका मैंने दीदार किया था। मेरी गलत फहमी पर मेरी बाजी हंसने लगी और कहने लगी कि बुद्धू, मैं तो ये कह रही थी कि क्या कभी बच्चों को दूध पीते हुए देखा है। मैं बहुत शर्मिंदा हुआ और अपने गंदे दिमाग पर मैंने दिल खोल कर लानत भेजी। मैंने इन्हें यही कहा कि बच्चों का तो बहुत दफा देखा है। मैं शर्माने लगा था जब बाजी कहती कि इसमें शर्माने वाली क्या बात है, सभी छोटे होते पीते हैं, बल्कि तुम भी छोटे जब होते थे तो तुम भी छोड़ते ही नहीं थे। मैं और भी शर्म से लाल होने लगा था। मेरी बाजी ने अपने बच्चे को साइड पे लिटाया क्योंकि वो सो चुका था और अपनी कमीज नीचे कर ली। फिर मेरी तरफ तवज्जो की, कहने लगी कि मुझे किसी से मोहब्बत नहीं हुई। मैं इनके सवाल से हैरान था क्योंकि मेरी मोहब्बत मेरे सामने बैठी थी, लेकिन इसका जिक्र मैंने अपनी बाजी से नहीं किया था। मैंने हाँ में सर हिलाया तो बाजी ने मुझसे उसका नाम पूछा। मैं चुप रहा और कोई जवाब न दिया। मेरी बाजी ने मेरा हाथ थामा और अपनी गोद में रख दिया। इनकी गोद काफी गर्म थी और मेरे हाथ को बहुत सुकून मिल रहा था। मेरा दिल कर रहा था कि मेरा वो हाथ कभी इनके हाथ से अलग ना हो। बाजी बार बार मेरा हाथ अपनी जगह पर टच करने लगी थी। मैंने भी कोई मुजाहमत न की और मजे लेता रहा, क्योंकि पहले मेरा किसी लड़की के साथ ऐसे सामना नहीं हुआ था। ये बाजी के तौर पर पहली लड़की थी। मैंने वापस जाने की इजाजत चाही जब बाजी ने मुझसे कहा कि इन्हें रात को डर लगता है, क्या मैं रात को इनके पास सोने आ सकता हूँ। मैं हैरान था। मैंने बाजी को बोला कि मैं तब आऊंगा जब सब घर वाले सो जाएंगे, और वापस चला गया। रात को मैंने बेचैनी से इंतजार किया कि कब सब सो जाएं तो मैं ऊपर चला जाऊं। मुझसे और इंतजार नहीं हो रहा था। मेरा दिल कर रहा था कि अंदर से कोई रास्ता होता तो मैं फौरन चला जाता। रात को 2 बजे सब सो गए थे। तब मैं अपनी बाजी के रूम की तरफ बढ़ गया। अंदर जैसे गया तो मेरी बाजी सो चुकी थी और इनका बेटा पास बने छोटे से बेड पर सो रहा था। मेरी बाजी सीधी लेटी हुई थी जबकि रजाई इन पर पूरी उतरी हुई थी। सोने की वजह से वो ऊपर नीचे हो रही थी और इनका वजूद और भी नुमाया हो रहा था। इनकी कमीज जरा ऊपर को सिड़की हुई थी। मैं इनकी दूसरी जानिब आया। चूंकि और कोई सोने की जगह नहीं थी तो मैं इनके साथ लेट गया था। रजाई भी एक थी, इसलिए मैं धीरे से इनके करीब आया और इनकी कमीज को हल्का सा ऊपर करने लगा। मेरे अंदर की आवाज ने मुझसे यही कहा कि ये सही मौका है। मैंने अपनी आवाज को सुना और ऊपर करने लगा। कुछ देर बाद हसीन नजारा देखकर मैंने वापस नीचे कर दिया और इस पर रजाई करवा दी। खुद भी इसी रजाई में घुस गया। मेरी आंख जल्दी लग गई थी जिसकी वजह से मैं सो गया। अचानक ही मुझे नींद आ गई। ऐसा लगा जैसे बाजी का हाथ मेरे ऊपर है। मैंने बाजी की गलती समझी और अपनी आंख न खोली, लेकिन अचानक वो हाथ नीचे की जानिब बढ़ने लगा था। मुझे मालूम हुआ कि बाजी जान कर ये सब कर रही हैं। वो मुझे सहलाने लगी थी। मैंने नींद से बेदार होकर अपनी आंखें खोल दी जब बाजी ने मुझे चुप रहने का इशारा किया और रजाई दोबारा मेरे ऊपर करवा दी। मुझे बेचैनी होने लगी थी। मैंने बाजी से पूछा कि ये क्या कर रही हैं, तो वो कहने लगी कि इतने अरसे की तलब है जिसे आज वो मिटा कर ही रहेंगी। मैं इनकी बात समझ चुका था। वो मेरे करीब आई और होले से वो मुझे प्यार करती रही। और ये प्यार छोटे भाई वाला नहीं, बल्कि इस प्यार में एक और भी खासियत है और इस खासियत को आज वो पूरा कर रही थी। लेकिन मैंने बाजी को रोक दिया क्योंकि मैं इस हद तक नहीं जा सकता था। मेरी बाजी को गुस्सा आने लगा। वो कहने लगी कि पहले इन्हें लगता था कि मैं भी सब घर वालों के अलावा इनका एहसास करता हूँ, पर अब मैं भी इन घर वालों में शरीक हूँ। मैं अपनी बाजी को इतना दुख देता हूँ, लेकिन मैं अपनी बाजी को इतना दुखी नहीं देख सकता था। जब भी मैंने आगे बढ़कर इन्हें कस के अपने गले लगा लिया। मैंने इतनी मजबूती से इन्हें खुद के साथ लगाया था कि वो मुझे महसूस होने लगी थी
میں نے انہیں چپ کروایا اور دھیرے سے اپنا ہاتھ ان کی کمر تک لے جانے لگا اور انہیں محسوس کرنے لگا۔ میری باجی کو جیسے سکون ملنے لگا تھا۔ میری باجی نے کہا کہ کیا میں اوپر اوپر سے ہی کروں گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے اپنا ڈریس سائڈ پر رکھ دیا۔ میں پوری طرح تیار تھا اور ان کے ساتھ کام کرنے لگا۔ میری باجی کا کام بہت مشکل سے پورا ہوا تھا۔ میں نے جی جان لگا دی تھی۔ ان کی حالت اتنے عرصے کی اداس تھی، اب میں نے انہیں دوبارہ فریش کر دیا تھا۔ تقریباً 10 منٹ کے بعد میں تھک کر سائڈ پر لیٹ گیا۔ میری باجی ابھی بھی مجھے واپس بلا رہی تھی، پر میری بس ہو گئی تھی۔ میری باجی پریشان ہوئی کہ کہیں میرے ساتھ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ میں نے اپنی باجی کو بتایا کہ یہ میری پہلی دفعہ تھا، اس لیے میں اتنا ہچکچا رہا تھا اور کنفیوز تھا۔ میری باجی نے مجھے تسلی دی کہ کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے۔ میں نے خود کو داد دی کیونکہ میرا مقابلہ میرے سے بڑے پلیئر کے ساتھ تھا، لیکن پھر بھی میں جیت گیا تھا۔ میں نے باجی سے اجازت چاہی اور واپس اپنے روم میں چلا گیا۔ اگلے دن میری باجی صبح اٹھی تو کافی نکھری اور بہت فریش تھی۔ انہوں نے جیسے ہی مجھے دیکھا، میں ان کی جانب دیکھ رہا تھا تو پھر ایک آنکھ مار کر مجھے فلائی کس دی۔ میں اس ادا پر مسکرا کر رہ گیا۔ کچھ دیر بعد میری باجی نے مجھے کہا کہ مننے کا دودھ ختم ہو گیا ہے تو میں لے آؤں۔ میں نے بھی آنکھ مار کر جواب دیا کہ کل رات کو تو میں نے خود چیک کیا تھا اور دودھ تو موجود تھا۔ میری باجی میری بات پر ہنسنے لگی، کہنے لگی کہ ایک دفعہ سے میں کتنا زیادہ تیز ہو گیا ہوں، آگے آگے جا کے پتہ نہیں کیا حال ہوگا۔ میں بھی خوش ہوا کہ میری باجی کی طلب پوری ہو رہی تھی۔ میں نے اپنی باجی کی طلب پوری کر دی تھی۔ میں نے اپنی باجی سے ابھی تک اظہار نہیں کیا تھا۔ اگلے دن کو ہم ویسے ہی بیٹھے تھے جب میری باجی نے مجھ سے پوچھا کہ میں نے انہیں بتایا نہیں کہ میں کس سے محبت کرتا ہوں۔ میں پہلے تو سہم گیا کہ نہ جانے میری باجی کیسا رد عمل ظاہر کریں گی، لیکن پھر میں نے ان سے اظہار کر دیا۔ وہ حیران ہوئی اور کہنے لگی کہ اگر ایسی ہی بات تھی تو اس رات اتنا ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ میں نے بھی کہہ دیا کہ آپ کو بتایا تو تھا کہ میری پہلی دفعہ تھا، اس لیے میں نروس تھا۔ میری باجی نے کہا چلو چھوڑو۔ میں نے اپنی باجی سے پوچھا کہ وہ دوسری شادی کیوں نہیں کر لیتی، تو وہ کہنے لگی کہ ان کا مرد ذات سے بھروسہ اٹھ گیا ہے۔ میں حیران تھا، ان سے کہنے لگا تھا کہ ایسی بات نہیں ہے، کب تک ایسے ہی اپنی جوانی کو برباد کریں گی؟ آپ میں پورا جوش ہے اور کوئی بھی مرد آپ کے ساتھ خوش رہ سکتا ہے۔ میری باجی کہنے لگی کہ جھوٹ مت بولو، میں تو اب بوڑھی ہو گئی ہوں، میری جوانی بھی اب ویسی نہیں رہی۔ پر وہ سراسر ناشکری کر رہی تھی۔ حقیقت میں تو ان کی ہر چیز سے ان کی جوانی صاف صاف جھلکتی تھی۔ میرے اصرار کرنے کے بعد وہ آخرکار راضی ہو گئی تھی۔ وہ شادی کرنے کا سوچیں گی، پر یہ بھی کہنے لگی کہ پہلے تو اپنے چھوٹو کے لیے ایک اچھی سی لڑکی ڈھونڈنی ہے، کیونکہ میں نے دیکھ لیا ہے کہ وہ چھوٹو اب بہت بڑا ہو گیا ہے۔ ان کی بات سن کر میں شرمانے لگا تھا۔ اس کے بعد باجی نے مجھے ایک کے بعد ایک خوبصورت لڑکی دکھائی، لیکن میرا دل تو اپنی باجی کو دیکھ کر ان لڑکیوں پر آ نہیں رہا تھا۔ میری باجی بھی تنگ آ گئی تھی اور میں نے کہہ دیا کہ بس باجی، آپ جو پسند کریں گی میں اس سے شادی کر لوں گا۔ میری باجی نے ایک بہت خوبصورت لڑکی پسند کی جس کا قد کافی زیادہ لمبا تھا، گوڑی سی تھی اور تیکھے نین نقش تھے۔ وہ میرے ساتھ بہت جشنے والی تھی۔ میں نے باجی کو جھٹ سے ہاں کر دی۔ باجی نے بھی سکھ کا سانس لیا کہ چلو، مجھے کوئی تو لڑکی پسند آئی۔ سارے گھر والے اب میری شادی کی تیاریوں میں لگ گئے تھے۔ میں باجی سے ملنے ان کے روم میں جاتا رہتا تھا۔ اب میری شادی کے دن قریب تھے تو باجی نے کہہ دیا کہ اب وہ اپنی شادی پر فوکس کرے۔ میری شادی والی رات بھی باجی نے مجھے کچھ ہدایات کی اور مجھے چھیڑنے لگی کہ مجھے کافی تجربہ ہو گیا ہے، اب اپنی بیوی کے سامنے نروس نہیں ہوں گا۔ میں بھی شرم کے مارے ہنسنے لگا تھا، لیکن میں نے اپنی باجی کو کہہ دیا تھا کہ میری شادی ہو رہی ہے، اس کا مطلب بالکل یہ نہیں کہ میں آپ سے دور ہو چکا ہوں، بلکہ جب بھی آپ کو میری ضرورت ہو تو آپ مجھے بلا لینا، مجھے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میری باجی نے میرا شکریہ ادا کیا اور یہ بھی کہا کہ میں نے ان کا بہت ساتھ دیا۔ کچھ عرصے کے بعد میری باجی کا ایک بہت اچھی جگہ سے رشتہ آیا۔ وہ میری باجی کو مننے کے ساتھ اپنانے کے لیے تیار تھے۔ میں اپنی باجی کے لیے بہت خوش ہوا۔ وہ بہت نروس تھی کہیں پھر سے ان کے ساتھ مسئلہ نہ ہو جائے، لیکن میں نے انہیں سمجھایا تھا کہ ان کی پہلی شادی کی دفعہ میں بچہ تھا، پر اب میں اپنی باجی پر ایک آنچ بھی نہیں آنے دوں گا۔ میری باجی اب کچھ ہی دنوں کی مہمان تھی اور کچھ عرصے کے بعد وہ شادی کر کے چلی گئی۔ میں نے بہت مس کرتا تھا، ان کے ساتھ بتائے ہوئے ہر پل کو یاد کرتا تھا۔ ویسے پل مجھے پھر نصیب نہیں ہوئے تھے۔